السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ باواز بلندوری پاک روزانہ پیش کری کہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مولانا محمد اماد الجود والکرم وعلا علیہ وآصحابی وبالی وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا عقبی میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا پہنچو جو درے پاک پیمبر کے حضور تو ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا باواز بلند پڑھ لیجئے صلی اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اصول برکت کے لئے امام اشرف محمد سرکار اعلی حضرت کی قصیدہ نور سے چند اشعار تشکیل کرتے سماعت فرمائیں صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ کیا بنانا میں خدا اسرا کا دولا نور کا کیا بنانا میں خدا اسرا کا دولا نور کا کیا بنا کیا بنا کیا بنا کیا بنا کیا بنا کا دولا نور کا کس سر پہ سہرا نور کا بر میں شہانہ نور کا اللہ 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 میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالا نور کا میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالا نور کا نور کا بھیک لے سرکار سے سا جلد کا سا نور کا بھیک لے سرکار سے سا جلد کا سا نور کا دیل و طیبہ ہمیں بتتا ہے مہینہ نور کا اللہ اللہ اللہ
تیری نسل پاک میں گئے بچہ بچہ چور کا تیری نسل پاک میں گئے بچہ بچہ چور کا پانچ نام لیتے ہیں پنجتن بڑھ کر